درود و سلام محمد و آل محمد کی ذات پہ عین عقیدت چینل کے ساتھ میں ہوں آپ کا اپنا جاوید بلوچ. اس وقت میں دربار عالیہ گوڑا شریف میں موجود ہوں اور یہاں پہ ہم آئے ہیں اس دربار کا مکمل وزٹ کرنے کے لیے. اس دربار میں کیا کیا مقامات ہیں اور کون کون سے مزارات ہیں بزرگان دین کے, ان کی مکمل ہسٹری جاننے کی کوشش کریں گی آج کی ہماری اس پہلی ویڈیو میں. تو ویڈیو کو اینڈ تک آپ نے لازمی دیکھنا ہے اور ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لازمی لائک کرنا ہے. ہمارے چینل پہ پہلی مرتبہ ہیں تو اس کو لازمی فالو اور سبسکرائب کر لیجئے گا. تو چلتے ہیں ویڈیو کی جانب. ارے ہے خدا کی قسم ہے خدا جلوہ گر ہے اسی کی حقیقت میں جلوہ گری ہے خدا کی قسم ہے خدا جلوہ گر ہے اسی کی حقیقت میں جلوہ گری ہے خدا کی قسم ہے خدا. مین دربار ہے جی, یہ مین دربار. اچھا, یہ اعلی حضرت کا منار ہے. اس کے اندر اعلی حضرت صاحب ہیں. اعلی حضرت کا مکمل نام کون سا ہے؟ سید میر رشاد. اچھا. قد میں جلوہ گری ہے اسی کی حقیقت میں جلوہ گری ہے یہ شمس و قمر اور یہ برق و شرر میں یہ شمس و قمر اور یہ برق و شرر میں اسی نور مطلق کی جل روشنی ہے یہ شمس و قمر اور یہ برق و شرر میں اسی نور مطلق کی سب روشنی ہے خدا کی قسم ہے خدا جلوہ گر ہے اسی کی حقیقت میں جلوہ گری ہے نکل کر وہ پردے سے باہر جو آیا نکل گئے وہ پردے سے باہر جو آیا تائی ان کی چادر میں خود کو چھپایا تائی ان کی چادر میں خود کو چھپایا جس شان سے اپنا جلوہ دکھایا جس شان سے اپنا جلوہ دکھایا سمجھ جس کی اب تک نہیں آ رہی ہے جس شان سے اپنا جلوہ دکھایا سمجھ جس کی اب تک نہیں آ رہی. یہاں پہ بڑے لالا جی صاحب کا ہے اور چھوٹے لالا جی صاحب کا, پیر سید نصیر الدین شاہ گیلانی صاحب کا اور پیر جلال الدین صاحب کا. اچھا. حقیقت میں جلوہ گری آئے دنیا یہ عقبا یہ فردوس اعلی یہ تاج سرا اور یہ عرش مولا یہ تاج سرا اور یہ
نشے میں بصیرت ہر ایک چیز کی تم نشے میں بصیرت ہر ایک چیز کی تم حقیقت کو دیکھو تو سب کچھ وہی ہے نشے میں بصیرت ہر ایک چیز کی تم حقیقت کو دیکھو تو سب کچھ وہی ہے خدا کی قسم ہے خدا دلوا گئے ہے اسی حقیقت میں دلوا گری ہے اگرچہ دو عالم نہیں غیر اس کا اگرچہ دو عالم نہیں غیر اس کا وہ خود ہی ہوا جلوہ کر قلبہ فرما وہ خود ہی ہوا ہر جگہ جلوہ فرما وہ خود ہی ہوا ہر جگہ جلوہ فرما مگر باوجود اس کے کہنا یہی ہے مگر باوجود اس کے کہنا یہی ہے وہ جنوں پر شر اور ناہوروں پر ہی ہے مگر باوجود اس کے کہنا یہی ہے وہ جنوں پر شر اور ناہوروں پر ہی ہے خدا کی قسم سے خدا جلوا گئے حقیقت میں جلوا گری حقیقت میں ہے ایک ہی ذات موجود حقیقت میں ہے ایک ہی ذات موجود کہیں شکل عابد کہیں شکل معبود کہیں شکل عابد کہیں شکل معبود جو پردہ اٹھا پھر ہوا صاحب مشہور جو پردہ اٹھا پھر ہوا صاحب مشہور وہی ذات مطلق مقید بنی جو پردہ اٹھا پھر ہوا صاحب مشہور وہی ذات مطلق مقید بنی ہے خدا کی قسم ہے خدا جلوا گئے ہے اسی کی حقیقت میں جلوا گری یہ کون سی جگہ ہے یہ ایک نمبر سنا ہے اس کے اندر لنگر خانہ بھی ہے اور یہاں پہ رہائش گاہ لوگوں کے لیے بھی ہے کمرے بنائے ہوئے ہیں اچھا یہ مکمل جی مکمل اندر جی اندر رہائش گاہ بھی ہے اور اندر یہاں پہ لنگر بھی چلتا ہے یہ جی مسافروں کے لیے اور جو یہاں پہ آتے ہیں زائرین کے لیے یہ رہائش گاہ ہے اور یہاں پہ لنگر بھی چلتا ہے یہ جو سامنے آپ کو نظر آ رہی یہ تین نمبر سرائے ہے زائرین کے لیے اور یہاں پہ بھی زائرین کے لیے لنگر کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے اور ان کو ٹائم پہ لنگر مہیا کیا جاتا ہے یہاں پہ بہت سے رہائشی کمرے موجود ہیں سامنے پانچ نمبر یہ پانچ نمبر ہاں پانچ نمبر یہ پانچ نمبر سرائے مہمانوں کے لیے روم بنائے ہوئے ہیں جی یہاں پہ بھی مہمانوں کے لیے رہائش گاہ ہے اچھا یہاں پہ بھی مہمانوں کے لیے رہائش گاہ کا مکمل اہتمام کیا گیا ہے جی آگے چلتے ہیں یہ کون سی جگہ ہے جہاں پہ اندر لنگر خانہ آتا ہے بن کے یہاں سے پھر آگے تقسیم ہوتا ہے یہاں پہ جی جہاں پہ سامنے کمرے میں اچھا اور آگے جب ہم جا رہے ہیں آگے وہاں پہ مشینیں لگی ہوئی ہیں روٹی پکانے والی اور جہاں پہ جو لنگر صاحب لنگر بنتا ہے وہ آگے بنتا ہے اچھا جو آپ کو لنگر خانہ دکھاتے ہیں کہ جہاں پہ اس دربار عالیہ کا لنگر تیار ہوتا ہے یہ ابھی لنگر جا رہا ہے یہاں سے تیار ہو کے جا رہا ہے کھانا جو ہے وہ تیار ہو کے جا رہا ہے اور یہاں یہ کھانے کا اہتمام ہے وہ کیا جاتا ہے کھانا تیار ہو رہا ہے یہ ہر ٹائم جاری ہو ساری رات یہاں پہ 24 گھنٹے لنگر چلتے ہیں اچھا یہاں پہ 24 گھنٹے لنگر کا جو سسٹم ہے وہ یہ مشین لگی ہوئی ہے جی مشینیں لگی ہوئی ہیں دو مشینیں لگی ہوئی ہیں یہاں پہ روٹی پکانے کے لیے مشینیں بھی لگی ہوئی ہیں اور وہ سامنے تنور بھی لگے ہوئے ہیں
تندور بھی لگے ہوئے ہیں اور روٹی بھی. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لنگر کے لیے روٹی تیار کی جا رہی ہے. یہ آٹومیٹک سسٹم ہے. اور اس کے علاوہ جو تندور ہیں وہ بھی یہاں پہ لگے ہوئے ہیں. یہاں پہ بھی روٹی بنانے کا کام جو ہے وہ جاری ہے. حقیقت مغرب حقیقت رہی ہے خدا کی قسم ہے خدا جلوہ گر اسی کی حقیقت میں جلوہ گری ہے خدا کی قسم ہے خدا جلوہ گر ہے اسی کی حقیقت میں جلوہ گری ہے. اچھا یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ جو ہم نیچے جا رہے ہیں یہاں پہ تربیلا ہے. یہاں پہ جانور وغیرہ سب دربار شریف کے جتنے بھی جانور ہیں لنگر شریف کو یہاں پہ ہوتے ہیں اور یہاں کا جو دودھ ہوتا ہے وہ لنگر میں استعمال ہوتا ہے. جو مہمان آتے ہیں باہر سے ان کے لیے چائے بنائی جاتی ہے. اچھا صبح ناشتے کا ٹائم چائے دی جاتی ہے اور 3 بجے بھی چائے دی جاتی ہے. اچھا جی یہاں پہ سب جانور بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے تو یہاں پہ ایک مکمل وسیع سسٹم ہے. تو یہاں پہ جانور پالے گئے ہیں اور یہاں پہ جو دودھ ہے اس سے چائے بنتی ہے اور 2 ٹائم چائے یہاں پہ جو زائرین ہیں ان کو دی جاتی ہے. کیا حال ہے بابا جی؟ خیریت ہے. یہ تربیلا ہے اور یہاں پہ جانور رکھے گئے ہیں اور یہ کافی بڑی تعداد میں جانور یہاں پہ ہیں. ٹھیک ہو گیا.